हैदर साहब, अरशद शरीफ अब हम सब में नहीं रहे, इस पर आप कमेंट करना चाहें तो ज़रूर कीजिएगा। मेरा सवाल आपसे ये है, स्पीकर कौमी असम्बली ने खान साहब के खिलाफ 62(1)F के तहत रेफरेंस भेजा, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने फैसला 63(1)P के तहत सुनाया। आज इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया सर, जिसके मुताबिक इमरान खान को गलत स्टेटमेंट जमा करवाने पर नाअहल किया गया। इमरान खान के बैंक रिकॉर्ड से मुताबिकत नहीं रखते। इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन के फैसले में कितना वजन है सर? लेकिन पहले तो अरशद शरीफ साहब के हवाले से जाहिर है सबको एक सदमा है, एक वायलेंट डेथ है और जाहिर है उस पर अब इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है। सवाल जो उठे हैं उनके जवाबात का हमें अब इंतज़ार करना चाहिए और इन्वेस्टिगेशन में कुछ फेथ रखना चाहिए, और जब तक जवाबात आते नहीं हैं तो मेरे ख्याल से हमें इंतज़ार करना चाहिए इस हवाले से। लेकिन एक बड़ा नुकसान है जाहिर है, और एक वायलेंट डेथ तो किसी की भी हो तो जाहिर है एक दुख होता है उससे। आपने जो सवाल किया कि देखें, इमरान खान साहब को आर्टिकल 63(1)P में, यानी 63(1)P क्या है? 63(1)P बजाते खुद डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है आइन की। आइन में आर्टिकल 63 कहता है कि ये चीजें हैं, इससे आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, और फिर 63(1)P में कहता है लेकिन अलावा इन चीजों के भी अगर कानून साजी के जरिए से कोई चीज डिस्क्वालिफिकेशन बनाई गई है तो हम उसको भी डिस्क्वालिफिकेशन मानेंगे। इन दिस केस वो इलेक्शन एक्ट 2017 था। अब इलेक्शन एक्ट 2017 में बिलाशुबा करप्ट प्रैक्टिसेस जो है वो उस पर पीसीपी डिक्लेरेशन दे सकती है। करप्ट प्रैक्टिसेस में फॉल्स एफिडेविट या फॉल्स डिक्लेरेशन या फॉल्स स्टेटमेंट देना शामिल है। और अगर सेक्शन 137 में अगर ये जो हर साल जमा कराने होते हैं ये स्टेटमेंट्स, अगर तो उन पे क्रिमिनल या कोई भी जो है वो प्रोसीडिंग्स करनी है तो वो 120 दिन के अंदर करनी होती है। अब यहाँ पे कट ऑफ डेट जो है वो 120 दिन है फ्रॉम 31 दिसंबर 2021, जो लास्ट डेट है जब खान साहब ने जमा कराया। अब सुना है कि 4 अगस्त को शायद कार्रवाई शुरू की गई है। तो पहला सवाल तो ये उठेगा कि क्या 120 दिन के बाद ये हो भी सकता था, और आज ये जो सेशन कोर्ट में भी केस भेजा गया है क्या ये हो सकता है आज भी? इसके जवाब के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस पे तशरीह करेगा कि सेक्शन 137 में जो 120 दिन का वक्त है क्या ये डायरेक्टरी है या मैंडेटरी है। अगर डायरेक्टरी है तो फिर हम इसके आगे भी जा सकते हैं, मैंडेटरी है तो इसके आगे नहीं जा सकते। दूसरा फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट करेगा कि क्या ये जो 120 दिन का है ये क्या क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन पे भी अप्लाई होता है या सिर्फ सिविल के लिए होता है, क्योंकि अमूमन क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन के लिए लिमिटेशन का पीरियड नहीं होता, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर कोई भी करप्ट प्रैक्टिसेस की ऑफेंस के हवाले से प्रोसीड करना है, यानी यहाँ तफरीक नहीं की गई, तो एक ये सवाल भी उठेगा क्या अगर यहाँ क्रिमिनल 120 दिन की बंदिश क्रिमिनल पे नहीं लगती तो फिर आज क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स खान साहब के खिलाफ हो सकती हैं। इंपॉर्टेंटली जो सेक्शन 232 है इलेक्शन एक्ट का, वो ये कहता है कि बिल्कुल डिस्क्वालिफिकेशन की पावर ईसीपी के पास मौजूद है और अप टू 5 इयर्स ईसीपी डिस्क्वालीफाई कर सकता है। तो पहले तो ये क्लियर हो जाए कि डिस्क्वालीफाई करने की पावर ईसीपी के पास है भी नहीं। लेकिन उसमें यह भी लिखा गया है एक कन्विक्शन के बाद सेशन कोर्ट से या तो कन्विक्शन हो चुकी हो जो कि अभी नहीं हुई, या फिर ट्रिब्यूनल का कोई हतमी फैसला हो जो भी अभी नहीं है, तो अगर ये चीजें हो चुकी हों तो फिर बेशक ये पावर है ईसीपी के पास। तो जहां तक इस सवाल आपका कि क्या वजन है इस जजमेंट में, तो यही 2 मेन नुक्ते हैं जिस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट देखेगा कि क्या ये प्री रिक्विजिट्स 232 के जो हैं ये मैंडेटरी थे और क्या 232 में ही डिस्क्वालिफिकेशन हुई है, तो लिहाजा ये प्री रिक्विजिट्स ना मीट करने का क्या नतीजा है, क्या डिस्क्वालिफिकेशन ये जो 2 अहम पॉइंट्स हैं बड़ी तफसीली तौर पर आपने हमें समझाया। जी सॉरी शुएब शाहीन साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज तोशा खाना रेफरेंस का फैसला फौरी मुअत्तल करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, लेकिन अपने रिमार्क्स में ये वजाहत भी की है कि इमरान खान की नाअहली मौजूदा नशिस्त तक है, वो चाहे तो इलेक्शन लड़ सकते हैं। अब जबकि इलेक्शन कमीशन का तफसीली फैसला भी आ चुका है, तो अगली समाअत पर क्या सूरत हाल हो सकती है, और तफसीली फैसले के बाद मजीद क्या कोई चीज़ें आपकी दरख्वास्त में शामिल होंगी? पहली बात तो ये है कि मुझे अरशद शरीफ की शहादत का बड़ा दुख है, और मैं समझता हूँ कि इसके लिए मैंने एज़ प्रेसिडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार आज मुतालबा भी किया है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि वो इस पे जुडिशल कमीशन बनाएं
اور اس میں بلکہ 2 کمیشن بننے چاہیے، ایک جوڈیشل کمیشن ہو اور ایک انٹرنیشنل انویسٹیگیشن ٹیم بنائیں جو وہاں جا کر کے بھی اس کی انویسٹیگیشن کرے، جس میں نیشنل اور انٹرنیشنل کرائم سے ریلیٹڈ انویسٹیگیٹنگ آفیسرز جو ہائیلی کوالیفائڈ ہوں اور جو اس لاء کو بھی سمجھتے ہوں کہ وہ اس کے بارے میں تحقیقات کر کے رپورٹ سبمٹ کرے، کیونکہ یہ شہادت جو ہے وہ سامنے نظر آ گئی ہے کہ جن حالات میں وہ اس نے ملک چھوڑا، جن حالات میں وہ دبئی میں گیا، یو اے ای میں رہا، اور جن حالات میں ان کو وہاں سے نکلنا پڑا اور کینیا میں اس لیے وہ وہاں پہنچا کیونکہ وہ اس کے اوپر حکومتی موقف یہ ہے شعیب شاہین صاحب، تحقیقات اس کے اوپر ہو رہی ہیں، اس سے پہلے اس کے اوپر بات کرنا مناسب نہیں ہوگا جب تک تحقیقات ہو رہی ہیں۔ جی ٹھیک بات ہے آپ کی کہ تحقیقات دیکھیں نا، کینیا کی وہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کر رہی ہیں جو خود ذمہ دار ہیں، جنہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ انہوں نے قتل کیا ہے، ظاہر ہے وہ تو اپنا جان چھڑانے کی کوشش کریں گے۔ نہیں، علی پرویز ملک صاحب نے کہا نا کہ کچھ چند روز میں حکومتی ٹیم بھی جائے گی اور وہاں پر جا کر اپنے طور پر بھی انویسٹیگیٹ کرے گی۔ دیکھیں حکومتی ٹیم کے اوپر ہی تو اعتراضات آنے ہیں نا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف صحافت کی نہیں، یہ ایک انڈیپینڈنٹ، ایک جرنلسٹ کی انڈیپینڈنس کا سوال بھی ہے، چونکہ انہی کے کنڈکٹ سے وہ بھاگ کے یہاں سے گیا تھا، اس کے خلاف مقدمات تھے، اس نے چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی لکھا تھا، لہٰذا میرا خیال ہے کہ بجائے گورنمنٹ اپنے ہاتھ میں لینے کے زیادہ بہتر ہے کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنا دیں تاکہ سچ سامنے آ جائے who is responsible for all this۔ ابھی تو ذمہ داروں کے بارے میں بات شعیب شاہین صاحب نہیں ہو سکتی نا، let's not talk about this until جب تک تحقیقات نہیں ہو جاتی۔ ہم نہیں کر رہے، میں نہیں کہہ رہا کون ذمہ دار ہے، دیکھیں ذمہ دار تو ہے نا، ذمہ داری تو کسی نہ کسی کے سر آئے گی نا کہ کون ذمہ دار ہے، میں نہیں کہہ رہا کون ہے، لیکن میں کہتا ہوں اس پہ تفتیش تو ہوگی نا، انویسٹیگیشن تو ہوگی اور ہونی چاہیے۔ یہ آپ کا ایک مطالبہ سامنے آ گیا، سر میرے سوال کا بھی جواب دیجیے۔ جی میرا مطالبہ ہے، اب اس سے آگے جو آپ کا سوال ہے میں اس سے آگے جاتا ہوں، لیکن ارشد شریف کی شہادت کے اوپر ایک شعر پڑھ کے، قاتل کی یہ دلیل بھی منصف نے مان لی، مقتول خود گرا تھا خنجر کی نوک پر۔ اب آپ کے سوال کی جانب آتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو جو کورٹ نے آبزرویشن دی اور جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی کہا کہ موجودہ جو میاں والی سیٹ ہے اس سے ڈی سیٹ ہو گئے، جیسے ہمارے دوست نے آپ کو یہ ریفر بھی کیا، دیکھیں آرٹیکل 63(1)(p) جو ہے اٹ سیلف کوئی ڈسکوالیفیکیشن کی ریزنز نہیں دیتا، وہ یہ دیتا ہے کہ کوئی بھی لا فار دی ٹائم بینگ انفورس ہوگا، اگر وہ کسی بھی حوالے سے ڈسکوالیفائی کرے گا تو اس لا کے مطابق وہ ڈسکوالیفیکیشن بھی تصور ہو جائے گی۔ اب یہاں 2 باتیں بڑی اہم ہیں، ایک تو یہ کہ 120 ڈیز کے بعد بارڈ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان ٹو فردر پروسیڈ ان دس میٹر۔ پہلا جو ایشو تھا وہ 20/2000 میں دسمبر 2000 میں ان کے گوشوارے آئے، اور دوسری دفعہ گوشوارے آئے ہیں دسمبر 2021 میں، اور یہ ٹوٹل ٹائم 120 ڈیز کا ختم ہو جاتا ہے اپریل میں۔ اس کے بعد اگر یہ پروسیڈنگ کرتے ہیں تو اٹ از بارڈ بائی لا، تو لہٰذا لا کو اس کو ایکسیڈ نہیں کر سکتی الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ پہلی غلطی تو یہ انہوں نے کی۔ دوسری غلطی اس میں یہ کی کہ جو سب سے اہم ہے کہ آپ نے، اگر آپ سمجھتے ہو کہ آپ کو لا اجازت دیتا ہے تو آپ پراسیکیوشن کریں گے، اور پراسیکیوشن کا رزلٹ آنے کے بعد، کنوکشن آنے کے بعد جو کہ اپ ہولڈ ہو جائے اپ ٹو دی لیول آف سپریم کورٹ آف پاکستان، پھر الیکشن کمیشن اس میں کوئی پاور ایکسرسائز کر سکتا ہے۔ تو ایٹ دس سٹیج ان کا پاور ایکسرسائز کرنا یہ کورم نان جوڈس وداؤٹ لافل اتھارٹی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہے۔ 3-4 چیزیں آپ کے سمجھنے کی اور پبلک کے سمجھنے کی ہے کہ کیا یہ گفٹ خریدنا مطلقاً جائز ہے یا نہیں ہے، یہ سیٹرڈ لا ہے، یہ پروہیبٹڈ نہیں ہے۔ دوسرا، کیا رولز کے مطابق عمران خان نے یہ گفٹ لیے ہیں یا نہیں لیے، یہ بھی ایڈمیٹڈ بات ہے، اس میں کوئی الزام بھی نہیں ہے کہ اس نے رول کے مطابق نہیں لیے۔ نیکسٹ یہ ہے کہ کیا اگر اس نے تحفے لے کے اگر کوئی بیچے ہیں تو یہ بھی لیگلی پرمیسیبل ہے یا نہیں ہے۔ اٹ از ایڈمیٹڈ فیکٹ کہ اس میں لیگلی پرمیسیبل ہے، یہ الزام بھی نہیں ہے۔ خرید کر اب آگے بات سے بھی آتی ہے، جب آپ ایک تحفہ خریدتے ہیں اور اس کے بعد آپ اس کو اپنے پاس رکھتے ہیں، اپنی ملکیت میں رکھتے ہیں، اس کو ظاہر نہ کرنا، اس کو چھپانا، یہ کس زمرے میں آتا ہے سر؟ سدرا میں اسی پہ آ رہا ہوں۔ اب آخری بات یہ ہے کہ جو آمدنی یا جو ٹیکس ڈاکومنٹس تھے، کیا آپ نے ٹیکس اتھارٹیز کے پاس جمع کرائے؟ یس، وہاں جمع کرائے۔ اب الزام یہاں صرف یہ آیا کہ آپ نے ٹیکس بھی جمع کرایا اور آپ نے ان کی اماؤنٹ جو آپ کے پاس بچتی تھی وہ آپ نے ڈکلیئر بھی کی، لیکن فرق کیا کہہ رہے ہیں،
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے الگ سے شیٹ جمع کرانی تھی کہ کیا کیا چیز آپ نے پرسنل یوزیج کے لیے رکھی ہوئی ہے، کیا کیا چیز آپ نے بیچی اور ہر ایک آئٹم کے اوپر کتنے پیسے ملے، اور جو بینک سٹیٹمنٹ ہے اور یہ جو سٹیٹمنٹ ہے دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کوارڈینیشن ہونی چاہیے، یہ ہے اونلی ڈیفرنس۔ اور ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹیکس اتھارٹیز اور الیکشن کمیشن دو الگ الگ چیزیں ہیں۔